अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के बदहाल शहर कराची से मैं हूं मसूद रज़ा। गुज़िश्ता रोज़ पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बाद से अब तक हुकूमती वज़रा, मुशीर, तर्जमान सब कौम को ये बताने में लगे हुए हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल की कीमतें बढ़ गई हैं, अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ गई हैं, तो उसका असर है जो पाकिस्तान पर पड़ रहा है। तो हुकूमत के पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था, लेकिन कौम मानती नज़र नहीं आ रही। लोगों का गम और गुस्सा मैंने कल भी आपको सुनाया था, अभी प्रोग्राम के इब्तिदा में भी आपने कुछ लोगों की गुफ्तगू सुनी। लोग बहुत गुस्से में, वो मानने के लिए तैयार नहीं है। हुकूमत के मुखालिफ कोई तहरीक चलाने के लिए अपोजिशन के पास इस वक्त एक बेहतरीन मौका मौजूद है, क्योंकि जो बात अवाम कर रहे हैं वही बात कल हमने सुना मरियम कर रही थी, पहले से करती चली आ रही हैं, लेकिन बड़ी मुमासलत पैदा हो गई है दोनों की गुफ्तगू में। अवाम और अपोजिशन करीब आते नजर आ रहे हैं। सुने कल उन्होंने क्या कहा। एक शख्स था जिसका नाम था इमरान खान, वो कहा करता था जब बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो तो समझ जाओ कि वजीर आजम चोर है, जब आटा महंगा हो जाए तो समझ लो वजीर आजम चोर है। नवाज शरीफ के दौर में चीनी 50 रुपए किलो थी, आज सिर्फ 3 साल के बाद चीनी 120 को भी क्रॉस कर गई। तो फैसलाबाद वालों बताओ चोर कौन हुआ? इमरान खान ने एक ही वादा पूरा किया। पता है कौन सा वादा? इमरान खान ने जो वादा पूरा किया वो यही था कि मैं इनको रुलाऊंगा। उसने पूरी कौम को रुला दिया। मगर कल के इस जलसे तक भी मरियम साहिबा की आप गुफ्तगू सुने तो उसमें एहतजाज की कोई बात नहीं थी। हुकूमत को ज़रूर तनकीद का वो निशाना बना रही थी। तो मेरा सवाल यही है कि एहतजाज, धरने, हुकूमत को स्ट्रीट एजिटेशन के तहत घर भेजना, ये बात तो हम उस वक्त से सुन रहे हैं जब से ये हुकूमत मौरिस वजूद में आई है और अपोजिशन इस तरह की बातें कर रही है। कई मौके ऐसे आए कि अपोजिशन भरपूर एहतजाज कर सकती थी, खासतौर पर गुज़िश्ता मार्च से पहले, सेनेट इलेक्शन से पहले ये मौका था। महंगाई भी थी, लोगों में परेशानी भी थी, पीडीएम बड़ी मुत्तहिद भी थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने दूसरी राह ली। नून लीग के अंदर खुद धड़े बन गए और मौलाना साहब कहते रहे एहतजाज करना है, लेकिन एहतजाज नहीं हो पाया। इस वक्त भी सूरत हाल उसी तरह की है। अवाम में ज़्यादा गम और गुस्सा है, लेकिन क्या इस बार अपोजिशन अपने ऐलानात के बावजूद भी एहतजाज करने के लिए बाहर निकलेगी? मौलाना फजल रहमान ने तो इसका ऐलान कर दिया है। पूरे मुल्क से आम आदमी की चीखो पुकार आसमान पे पहुंच रही है। आए रोज़ महंगाई के बम गिराए जा रहे हैं। गरीब आदमी खुदकुशियों पे मजबूर हो गया है। उनसे बच्चों की भूख देखी नहीं जाती और फिर अपनी जान पर भी खेल जाते हैं, अपने बच्चों पर भी खेल जाते हैं। इस सूरत हाल में ज़रूरत इस बात की पड़ी एक मुअस्सर इक़दाम करे। चुनांचे हम फौरी तौर पर अगले 2 हफ्तों के लिए मुजाहरों का ऐलान कर रहे हैं पूरे मुल्क में। जो इस वक्त मुल्क का हर शहरी इस सारी सूरत हाल से मुतासर है, ज़रूरी है कि पूरी कौम को अपने साथ लेकर भरपूर किस्म के मुजाहरे मुल्क के तूल अर्ज़ में शुरू कर दिए जाएं और उसका तसलसल जो है फिर बाकी रहेगा। जो ही एक मरहला मुकम्मल होगा तब तक पीडीएम अगले मरहले का ऐलान करेगी। कराची में जलसा हुआ, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी ऐलानात किए और उन्होंने भी एक एहतजाज की कॉल दी है। क्या एहतजाज अपोजिशन करने में संजीदा है या ये एक ट्रक की बत्ती है जिसके पीछे अवाम को लगाया हुआ है? और नून लीग की खास तौर पर ये पॉलिसी रही है, पीपल्स पार्टी की भी पॉलिसी रही है कि हमें मौजूदा हुकूमत को अवाम के सामने एक्सपोज करना है। ये खुद अपने वजन से गिरेंगे, हमें इन्हें गिराने की ज़रूरत नहीं है। ये मामला 2023 के इलेक्शन तक जाएगा या बिसात पलटने वाली है। शेख रशीद अहमद साहब ने आज भी कहा कि कोई इस गलत फहमी में ना रहे कि हुकूमत कहीं जा रही है। तो ये वजाहतें क्यों देनी पड़ रही हैं, इस पर भी बात करेंगे। मेहमानों का मैं आपसे तारुफ कराऊँ, सदाकत अली अब्बासी साहब हैं, अज़मा बुखारी साहिबा हैं और इरशाद भट्टी साहब। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सदाकत अली अब्बासी साहब, कल भी मौलाना साहब ने कहा कि पाकिस्तान की बका का मामला है ये, कि अगर पाकिस्तान की बका चाहते हैं तो इस हुकूमत को, इस नालायक हुकूमत को घर भेज देंगे, उनके अल्फाज हैं, इनसे जान छुड़ाना होगी। और ये जो चोर चोर कहने का बयानिया है ये पिट चुका है, एहतसाब का बयानिया और एहतसाब का अमल आपका पिट चुका है, बल्कि वो अब आप पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि तोशा खाने की घड़ियाँ तक बेच दी हैं
تو चोरी का इल्ज़ाम आप पर लगा रहे हैं, करप्शन का इल्ज़ाम आप पर लगा रहे हैं, महंगाई की वजह से जो आवाम के अंदर गुस्सा है उसे कैश करने की भरपूर कोशिश कर रही है अपोजिशन। सदाकत अब्बासी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं पाकिस्तान की बका यही है कि नालायक हुक्मरान घर चले जाएं, चोरी का आप इल्ज़ाम लगाते थे, वो कह रहे हैं कि घड़ियाँ तक चोरी करके बेच देंगे। ये बयानिया है जो आवाम में जा रहा है, जो आवाम अब इसको क्योंकि महंगाई की वजह से इसको कबूल करते नज़र आ रहे हैं, और तुम चोर हो चले जाओ और एहतिसाब का जो ड्रामा है तुम्हारा ख़त्म हो चुका। अब ये सारी बातें हो रही हैं इस तनाजुर में कि जब आपकी पॉलिसीज़ की वजह से लोग माशी तौर पर बड़े परेशान हैं। यही वजह है कि आपके वज़रा भी ये कहते नज़र आ रहे हैं कि जी हुकूमत कहीं नहीं जा रही। मसूद साहब बहुत शुक्रिया, और आपके तमाम जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको अस्सलाम वालेकुम। आपकी जो आपने बहुत लंबा इब्तिदाइया दिया और जो सवाल किया उसके दो पहलू हैं। एक तो पहलू है कि मईशत के मसाइल हैं, इस वक्त महंगाई है, पूरी दुनिया में महंगाई है, पूरी दुनिया में तवानाई का एनर्जी का क्राइसिस है, और पाकिस्तान में भी उसका ज़ाहिर है असर है। पूरी दुनिया में वबा की वजह से, कोरोना की वजह से सप्लाई लाइंस इफेक्ट हुई और फूड इन्फ्लेशन बहुत बुरी तरह दुनिया को हिट किया हुआ है, और पाकिस्तान में भी उसके असरात बहुत ज़्यादा हैं और तकलीफ़ देह माहौल है, और इस माहौल में लोग नाराज़ भी होते हैं। मैं समझता हूँ कि बड़ा यकीन से कि हुकूमत जो कुछ कर सकती थी किया। पेट्रोल जो है वो जो क्रूड ऑयल था वो एक साल में यानी 40 रुपये से $40 से $85 का हो गया। हुकूमत ने को 20-25% बढ़ा दिया, और ज़ाहिर है हुकूमत कर यही सकती है कि बाहर से जो पेट्रोल हम लेते हैं उसका जो टैक्स है, जो लेवी है, जो सेल्स टैक्स है वो कम करें। वो कम भी किया, इसके बावजूद भी मैं इसको कह नहीं सकता कि ये अच्छी बात है, ये बुरी बात है, मुश्किलात है। इंशाअल्लाह इसका हल भी होगा, और जो गरीबों पे इसका बोझ है अगले 3 महीने में इसके लिए पूरा एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान आ रहा है। ये तो आपके सवाल का पहला हिस्सा था। अब दूसरी बात है तकलीफ़ से बड़ी तकलीफ़, कि वो जो जुल्म करने वाले, कौम को लूटने वाले, महंगाई की वजह बनने वाले आज उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। कोई सज़ा याफ्ता मुजरम है कौम की करप्शन के, वो खड़े होकर तकरीरें करते हैं। मौलाना साहब बेचारे बेबस जो बेरोज़गार हुए हैं, वो कौम को हमदर्दी लेने की कोशिश करते हैं। जिस तरह ये हकीकत है कि इस वक्त लोग तकलीफ़ में, महंगाई है, सच्ची बात है, दिल को लगने वाली बात है, इसी तरह सच्ची बात है कि ये सारे डाकू हैं, ये सारे चोर हैं, कौम इनकी तरफ देखना पसंद नहीं करती। ये इस महंगाई से सियासी फ़ायदा उठाना चाहते हैं। इनके पास कोई सलूशन नहीं है, कोई हल नहीं है कि ये करप्ट लोग हमें खड़े होकर भाषण दें। और बाकी रही इनके धमकियों की बात कि हुकूमत जा रही है, तो मसूद आपने भी सुना मौलाना की जब रैली आई तो इन्होंने उनसे धोखा किया। पीपल्स पार्टी ने इस्तीफे वो नहीं कह रहे हुकूमत जा रही है, वो कह रही है इनको जाना चाहिए। आपके वुज़रा कह रहे हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही, तो भाई क्यों क्लियर कर रही है? तो एक अर्से से कह रहे हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही, आप क्यों क्लियर कर रहे हैं हुकूमत? वो तो कह रहे हैं हुकूमत जाए, आप क्लियर कहा। मरियम साहब ने बड़े आपके सामने बड़ी शक्लें बना के कहा कि मेरे चीते, मेरे शेर इस्तीफा देंगे। वो चीतों ने, शेरों ने कोई इस्तीफा नहीं दिया। इनके ये बिल्कुल बेवकत से लोग हैं, इनकी ना हैसियत अपने सामने है, ये अपने साथ भी बेईमानी कर रहे हैं, कौम भी इनको बेईमान चोर समझती है। हाँ, तीसरी बात कि लोग कहते हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही। जाहिर है पिछले हफ्ते 10 दिनों से एक छोटी सी बात बनी है, एक अपॉइंटमेंट में इशू बना है, और ये इनका ख्याल ये है कि ये इस जो थोड़ा सा कोई एक चीज़ चल रही है, जो एक मामला सा, उसमें शायद ये इधर से खेल के उधर से खेल के ये करप्ट, ये ठीक है, बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। अज़म बुखारी साहबा, ये सूरत हाल है। एक मरतबा फिर सदाकत भाई कह रहे हैं कि सियासी तौर पर इस महंगाई को कैश करना आप चाह रहे हैं। जाहिर सी बात है आपका हक है, सियासत करेंगे, सियासत होती है इस तरह से। तो बॉल आपको फुल टॉस मिली है, मारने का इरादा है, सिक्सर मारने का इरादा है या नहीं, या पास करेंगे इस दफ़ा भी? शुक्रिया मसूद। जो ख़ुद जो है वो हिट विकेट होने वाले हैं, उनको हमने क्या जो है वो छक्का मारना है और करना है, ये अपनी विकेट की फिक्र करें। जिसके ऊपर ये खड़े थे बड़े तन तना के, और आज वो विकेट ही उखाड़ ली जाएगी, तो फिर उसके बाद हम क्या कहेंगे और हमने क्या करना है। लेकिन ये अजीब बात है कि पीटीआई की हुकूमत और उसके तमाम तर्जुमान झूठ, मुनाफकत और जो हक़ाइक़ से बिल्कुल आरी गुफ्तगू करते हैं। अब मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहती हूँ। पाकिस्तान में पिछले 14 साल के अंदर कई दफ़ा जो है वो हमें पेट्रोल जो है वो 100 रुपये से ऊपर पर बैरल इंटरनेशनली हुआ। मैं अभी आपको पर ईयर भी बताती हूँ कि कैसे हुआ। और लेकिन उसके बावजूद कभी भी जो कीमत है वो 137 रुपये पे नहीं गई। और हमारे ऊपर ये रोज़ 15 दिन बाद ये जो है ये हमारे पे पेट्रोल बम फूकते हैं, इनको नहीं फ़र्क पड़ता
क्योंकि ये सरकारी हेलीकॉप्टरों में घूमते हैं। इनको इसलिए नहीं फर्क पड़ता क्योंकि सरकारी पेट्रोल डलते हैं गाड़ियों में। हमने अपनी जेबों अब सवाल की तरफ आ जाएं। हासिलपुर में, मसूद हासिलपुर में कल रात को मियाँ बीवी ने अपने 2 बच्चों को जहर दिया है क्योंकि उनसे 25,000 रुपये उनकी तनख्वाह थी, उनके पास 17,500 वापडा का बिल आया। पहले उन्होंने 2 बच्चों को खुद जहर दिया और फिर उसके बाद खुद मियाँ बीवी ने जहर ले लिया। बड़ा आसान हुआ होगा उन माँ बाप के लिए उन 2 बच्चों को जहर देना। उनकी तस्वीरें देख के यकीन करें मेरी रूह लरस गई। नहीं, ये इसमें कोई शक की बात नहीं है, तकलीफ बहुत ज्यादा है। कुत्ते की एग्जांपल देता था, इंसान मर रहे हैं। मेरा सवाल आपसे मुख्तलिफ है ना, देखिए इंसान मर रहे हैं। अज़मा देखिए, आपने पूरा बदला उतार लिया। ये आप पर तनकीद करते थे, आपकी पॉलिसीज पर आपने भरपूर तरीके से बदला उतार लिया, सब कुछ है, मगर मेरा सवाल ये है कि आप पहले दिन से कहते थे कि इस हुकूमत को फौरन घर जाना चाहिए। एक दिन मैं एक माँ हूँ, मैं सोच रही हूँ 2 बच्चों को जब जहर दिया होगा वो माँ क्या कर रही होगी, मैं वो सोच रही हूँ आज। नहीं, बिल्कुल मैं इस बात पे बदले की बात नहीं कह रहा, मुझे मैं इस बात पे नहीं कह रहा था कि या अल्लाह पाक जी हमें माफ कर पाएंगे। अज़मा, पहला वाक़या नहीं है, आपको याद होगा कराची में एक शख्स ने खुदकुशी कर ली थी, तेल छिड़क के आग लगा लिया था और इमरान खान साहब के नाम खत लिख कर किया था। ऐसे वाक़यात कई जगह पर होते रहे, ये अफसोसनाक चीज है। मैं इस पर बदले की बात नहीं कर रहा, मैं बदले की बात इस पर कर रहा हूँ। टोबा टेक सिंह में हुआ, ये रात को हुआ है, जिससे 17,500 वापडा का बिल नहीं दिया गया। मुझे सिर्फ ये बताए, बच्चों को जहर देना आसान होता? हम सब बच्चे वाले हैं, बच्चों को इस तरह ट्रेन की पटरी के सामने फेंकना आसान होता है? लेकिन महंगाई नहीं है। लेकिन आप मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है ये बयान करने के लिए। मेरा सवाल अब सवाल पर आ जाए। ये बेशरम लोग हमें कहते हैं कि हम झूठ बोल रहे हैं, महंगाई नहीं है। मुझे इस बात पर रोना आ रहा है। बिल्कुल आपका गुस्सा बजाए, आप मगर सवाल की तरफ जरा आ जाएं कि आप लोग कहते थे कि इनको एक दिन भी हुकूमत करने का हक नहीं है, तहरीक चलानी चाहिए। मेरे ख्याल में तहरीक के आपको 2 मौके मिले, एक मार्च से पहले का था, उस वक्त भी आप चला सकते थे, लॉन्ग मार्च भी कर सकते थे, इस्लामाबाद भी जा सकते थे। इस वक्त भी मौका है, मरीम बीबी ये बात नहीं कर रही, मौलाना फजल रहमान साहब बात कर रहे हैं। आपसे मैंने सवाल किया, आपने भी कहा कि हमें सिक्सर मारने की ज़रूरत नहीं है, हेड विकेट होने वाले हैं। तो आप आवाम से तो कहते हैं कि जी हमें एहतजाज करना है, सड़कों पर आना है, इनको घर भेजना है, एक दिन भी चलने नहीं देना, और फिर आप इंतज़ार भी करते हैं। इंतज़ार किस चीज़ का कर रहे हैं आप लोग? नहीं, बात इंतजार की नहीं है। देखिए, अब मैं नहीं समझती कि अब किसी तहरीक की ज़रूरत है। अब ये हर आम आदमी की तहरीक है, जिससे 138 रुपये पेट्रोल नहीं डलवाया जाएगा, जिससे जो है वो 20 रुपये यूनिट बिजली का बिल नहीं दिया जा रहा, जिससे 600% अद्वियात जो हैं उसमें इजाफा बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। हम इसके लिए जो भी हो सकता है बिल्कुल करेंगे, लेकिन जो मैंने कहा कि ये खुद अपनी हरकतों से हिट विकेट हो रहे हैं। अब ये देखिए, IMF के सामने वो निगोशिएशंस करने गए हुए थे IMF के नुमाइंदे, अब वो दूसरा नुमाइंदा भी जा रहा है, गवर्नर जो स्टेट बैंक है। हमें बेचने के बाद उनके मुतालबे के ऊपर ये 11 रुपये पेट्रोल पंप चलाना, ये दोबारा जो है बिजली की कीमत में इजाफे के बाद हमें IMF के सामने बेचने के बावजूद भी आज रिपोर्ट ये है कि IMF ने इनको घास नहीं डाली। मुझे बताएं, हमारा वाली वारिस है कौन? इनको मैं समझती हूँ कि इनको निकालने के लिए अब अगर यकीन माने अगर हमें जो है वो खुदकुश बम्बार भी बनना पड़े ना, हमें बन जाना चाहिए, मेरी राय है। और मैं अपनी पार्टी के अंदर भी यही कह रही हूँ कि मगर आप एहतजाज के लिए तो निकलने को तैयार नहीं है। आप कह रही हैं खुद हेड विकेट होंगे। मुझे इरशाद भाई के पास जाने दें, इरशाद भट्टी की तरफ आप मुझे जाने दें। इरशाद भट्टी साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आपकी इत्तलात क्या है IMF के हवाले से? ये अपोजिशन कह रही है नाकाम हो गए, मुजम्मिल असलम साहब कह रहे हैं जी मुज़ाकरात अभी जारी हैं और ये सिलसिला रुका नहीं है। तो आपकी क्या इत्तलात हैं? दूसरा ये कि एक तरफ तो अज़मा बहन ये कह रही हैं कि हमें खुदकुश बम्बार भी बनना पड़े तो बन जाएंगे, दूसरी तरफ एहतजाज करने के लिए कोई लॉन्ग मार्च की कॉल, कोई पब्लिक एजिटेशन, इसका कोई ऐलान नहीं है, कल के जलसे में भी नहीं है और आज तक नहीं सुनाई दे रहा। वजह क्या है? अच्छा, पहली बात तो ये है कि जैसे अज़मा साहबा ने कहा वो माँ हैं, और ऐसे मैं भी बाप हूँ, मेरी बेटी भी है, बेटा भी है, और सदाकत अब्बासी साहब की भी औलाद होगी, और जो हमें सुन रहे हैं बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी औलादें हैं। और ये रियासत मदीना की बात करते हैं, फ़लाई रियासत की बात करते हैं, रबीउल अव्वल है, हजूर पर हमारी जानें कुर्बान, उन पर और उनकी आल पर चरागां हो रहा है, हफ्ते का, महीने का होना चाहिए, साल का होना चाहिए, कोई शक नहीं।
رحمت العالمین اتھارٹی بنی ہے، بلاش بننی چاہیے، چلو اس پہ بھی کوئی اس بہتری آئے گی، اور یہ بھی ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ لیکن میں صرف اس حکومت سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ تھے کہ جو چڑیا کا ایک بچہ جب گرا تھا، اوپر سے گھونسلے تھے، تو وہ بے چین ہو گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اس کو اٹھا کر واپس رکھیں، اور وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ تھے کہ جو رحمت العالمین ہے، انہوں نے رحمت المسلمین نہیں، رحمت العالمین ہے، آخری نبی، آخری انسان تک کے نبی ہیں، اور وہ کس طرح ان کا برتاؤ ہوتا تھا انسانوں سے، اور کس طرح سے اب اس میں اب اوپر کرتے ہیں بات کہ ہم نے یہ ریاست مدینہ بنانی ہے، نیچے علی امین گنڈا پور جیسے لوگ 9 نوالے کم کھائیں تو 9 چینی کے دانے کم ڈالیں تو پتھر باندھیں، مجھے حیرت ہوتی ہے۔ اور دوسرا میں نے ان سے سوال کرنا ہے کہ کیا آپ نے سارا کچھ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ آپ کو مبارک کرے، آپ مجھ سے بہتر مسلمان ہیں سارے، عمران خان صاحب کی نیت پہ بھی مجھے کوئی شک نہیں مذہب، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر جو ہم سارا پاکستان میں ان پر یہ کس حال میں ہے؟ یہ جو ایک تو عظمہ بخاری صاحبہ نے جو ماں کا بتایا، مجھے وہاں سے ماڈل ٹاؤن کی مائیں بھی یاد آئیں گی جن کی منہ میں وہ حاملہ منہ میں گولیاں ماری گئی تھیں۔ ثانیہ سائی وال کی بھی ماں اور باپ یاد آ گئے 3 بچوں کے سامنے جن کو مار دیا گیا تھا۔ تو یہ تو سارے ہی کرتے ہیں، سب بھی ظالم ہیں، یہ ہمارے یہ جو ہے نا یہ ہم جیسے ہمارے حکمران ہیں مگر ہم میں سے نہیں ہیں۔ لیکن 3 بچوں کو عظمہ صاحبہ کو شاید پتہ ہو کہ 3 بچوں کو پچھلے دنوں ایک باپ نے کنویں میں پھینکا اور اس کے بعد خود بھی چھلانگ مار دی، اور ان 3 بچوں کے جو رونے کی آواز تھی اس سے پورے گاؤں میں کوہرام مچ گیا، اور لیکن وہ جب تک نکالے اس وقت تک وہ فوت ہو چکے تھے۔ اور پھر فیصل آباد میں یہ لائل پوری، یہ مانچسٹر اسلام آباد کا، اس میں ایک ماں نے 25,000 میں اپنی بیٹی بیچ دی سر۔ میں رات کو جب اٹھتا ہوں یا لیفٹ جاتا ہوں میں بیٹی پہ نظر پڑتی ہے، اس دن کے بعد سے تو میں کئی مرتبہ علیحدہ رو چکا ہوں خدا کی قسم کہ بیٹیاں بھی کوئی بیچ سکتا ہے، اتنا برا وقت بھی آ سکتا ہے۔ اور پھر 35 خودکشیاں ہو چکی ہیں ان پچھلے 3.25 سالوں میں۔ لیکن سر میں جاؤں کہاں؟ مسعود بھائی مجھے بتائیں، میری اپوزیشن مجرموں ملزموں کی آماج گاہ، ٹیٹیوں والے، ایون فیلڈ والے، سرے محلوں والے، جن کو مریم نواز صاحبہ نے کہا امام خمینی ہے وہ لندن میں بیٹھے ہیں ایون فیلڈ میں، وہ آتے نہیں ہیں لیڈ کرنے کے لیے کیونکہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ ہم مر رہے ہیں، ہم لٹ گئے ہیں، ہم اجڑ گئے ہیں بقول عظمہ بخاری صاحبہ، لیکن وہ وہاں ہیں۔ اچھا یہاں ادھر ان کے پاس دیکھیں، کوئی 3.25 سال ہو گئے، کوئی متبادل پلان، کوئی متبادل ایجنڈا، کوئی رستہ مہنگائی سے نکلنے کا، بے روزگاری سے نکلنے کا، اچھا کوئی متبادل خارجہ پالیسی، کوئی دھاندلی کے ثبوت اسمبلی میں، کمیٹی میں، کہیں بھی، اچھا کوئی متبادل داخلہ پالیسی، اچھا کبھی ان کی ترجیح عوام رہے ہوں، کبھی ان کی ترجیح مہنگائی رہی ہو، کبھی ان کی ترجیح بے روزگاری رہی ہو، نہیں ہے ترجیح بے روزگاری ان کی۔ یہ ہم نے عمران خان نے گھر کا بجٹ کبھی بنایا ہے؟ کبھی بھی نہیں بنایا۔ مریم نواز صاحبہ نے یوٹیلٹی سٹور سے چیزیں خریدی ہیں؟ کبھی بھی نہیں خریدی۔ بلاول بھٹو صاحب سستے بازاروں میں گئے ہیں؟ کبھی بھی نہیں گئے۔ نواز شریف صاحب کے تو 17 سال سے ڈاکٹر باہر ہیں، شہباز شریف صاحب تو باہر علاج کرتے ہیں، زرداری صاحب کے تو باہر ہیں، دبئی میں ہیں۔ وہ سکھر میں وہ سویپر جو تھا لاشوں کا پوسٹ مارٹم کرنے کی خبر آئی تو وہ وزیر صحت سندھ بولی کہ میں اب ہر اسپتال کی چوکیداری تو نہیں کر سکتی۔ یہ لوگ ہیں، یہ بے رحم لوگ ہیں، بے حس لوگ ہیں۔ گلیوں محلوں میں جتنی حکومت پہ لان تان ہو رہی ہے میں نے کسی حکومت پہ نہیں دیکھی۔ گلیوں محلوں میں جتنی اپوزیشن پہ لان تان ہو رہی ہے میں نے کسی اپوزیشن پہ نہیں دیکھی۔ گلیوں محلوں میں جتنا ہم میڈیا والوں کو کوسا جا رہا ہے میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا اس طرح جو فرسٹریشن ہے، یہ دکھ ہے، جو تکلیف ہے۔ اچھا کبھی کیا کرتے ہیں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کبھی مخالف، کبھی اکٹھے۔ اچھا مینڈیٹ جعلی ہے، اسمبلیاں جعلی ہیں، وزیر اعظم سلیکٹڈ ہے، کیا کر رہے ہو آپ اسمبلیوں میں؟ نکلو باہر، ہمارے ساتھ آؤ، باہر آ کے نکلو، اور آ کر تو یہ جو خود کش بمبار کی بجائے سارے آپ کے ساتھ چلتے ہیں اور ان کو ہٹا دیتے ہیں۔ کیوں نہیں؟ خلائی مخلوق ہے فوج لائی ہے ان کو، اور کس نے آپ کو کہا تھا ایکسٹینشن پہ ووٹ دو؟
کس نے ترلک ڈالے تھے؟ کس نے زبیر صاحب کو بھیجا تھا جا کے ان کے گلاب جامن جا کے کھائیں؟ اچھا وہ بھی چھوڑ دیں. پھر اس کے بعد پائے لاگو ملاقاتیں شروع. اچھا پھر مسلم لیگ کون سی جو ایک امریکی ناظم الامور کو اکٹھی نہیں مل سکتی؟ کون سی؟ مفاہمتی مزامتی کون سی؟ اچھا پھر عمران خان صاحب پہ آ جائیں. عمران خان صاحب توشہ خانہ عمران خان صاحب تحفے چھپا رہے ہیں. پروٹوکول فورس بنا دی ہے اسلام آباد میں جو پروٹوکول کے خلاف تھے. عرب شہزادوں کے خلاف تھے شکار کے اجازت دے دی ہے. 10 ارب کا بجٹ ہو گیا ہے سائیں بزدار کا گاڑیوں کے پنجاب کا جو 7 ارب تھا 2017-18 میں. 4 گھر ہیں سائیں بزدار کے سرکاری خرچ پہ جن میں ایک دفتر ہے. ہیلی کاپٹر سال اور استعمال کیا شہباز شریف صاحب کا ریکارڈ ٹوٹ جائے گا. یہ کیا کیسے لوگ ہیں یار؟ اچھا عمران خان صاحب مہنگائی زیادہ ہو جائے تو وزیر اعظم چور ہے. ٹیکس زیادہ لگیں تو وزیر اعظم چور ہے. قرضے لہذا لیے جائیں تو وزیر اعظم چور ہے. غربت بے روزگاری زیادہ ہو جائے تو وزیر اعظم چور ہے. ڈالر اوپر چلا جائے تو وزیر اعظم چور ہے. رہنے دے, چلو یہ بھی رہنے دیں, میں آپ نہیں چور, باقی سارے چور, یہ بھی رہنے دیں. اچھا اب بجلی گیس کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں عمران خان صاحب سے بذریعہ صداقت عباسی کہ کیا میں سول نافرمانی چلاؤں عمران خان صاحب کی طرح؟ میں بل پھاڑوں, جلاؤں کسی کنٹینر پر یا ڈی چوک پہ؟ ٹھیک ہے بھٹی صاحب ایک بریک لینے دیں, بریک کے بعد یہ سوال وہاں پر رکھتا ہوں. لیکن میں اس پوری گفتگو کے دوران یہ سوچتا رہا ہوں, صداقت بھائی کی بھی گفتگو سنی, عظمہ بہن کی بھی گفتگو سنی, آپ کی بھی گفتگو سنی. عوام کے ساتھ اگر کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا تو, اور جو ہماری جتنی بھی لیڈرشپ ہے وہ اس کا عوام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے براہ راست, ہم ایک تقریباً ڈسکنیکٹڈ ہیں ان سے, تو سر عوام اب اور کس پر اعتبار کریں گے؟ یہ تو ایک خوفناک سی بات ہے کہ پھر عوام جائیں تو کہاں جائیں, اور پھر مستقبل کیا ہے؟ کیا ہٹ کو کم نہیں ہونا چاہیے؟ اب تو کہیں بیٹھ جانا چاہیے, اب تو کوئی عمرانی معاہدہ کر لینا چاہیے, اب تو کسی ریزولوشن کی طرف ہمیں جانا چاہیے. ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. صداقت بھائی, آٹا چینی کمیشن, آپ کی اپنی رپورٹ, آپ کی اپنی پارٹی کے وزراء تک کے اس میں نام موجود. دواؤں کا اسکینڈل, آپ نے خود عامر کیانی صاحب کو ہٹایا وہاں سے, تو کوئی وجہ تھی تو ہٹایا آپ نے. پیٹرولیم کے ندیم بابر صاحب, ان کا معاملہ, دسیوں ایسے معاملات ہیں جس پر یہ اپوزیشن کہتی ہے کہ جی آپ لوگوں نے کرپشن کی ہے. جب یہ فیصلے آپ نے لیے اور ان لوگوں کو صرف آپ نے فارغ کر دیا, سائٹ پر کر دیا, کچھ کو کیا بھی نہیں, ہاتھ بھی نہیں لگایا, آپ کے لوگوں کے نام جو ہیں وہ پینڈورا اسکینڈل میں بھی آ گئے, سب جگہ پر آ گئے, تو اب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ لوگ بالکل دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. اب بھٹی صاحب نے یہ سوال کیا کہ جی اب ہو گئی ہیں پیٹرول کی قیمتیں, بجلی کی قیمتیں, گیس کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, تو اب جی سول نافرمانی کی تحریک بنتی ہے, اب کرنا چاہیے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ چور تھے تو ہم نے کر دیا, اب تو آپ کے اوپر بھی الزامات ہیں اور صورتحال وہی ہے. اچھا مسعود, جو جذباتی بات کی عظمہ صاحبہ نے, ان کے جذبات کا بھی احترام ہے, اور اس پہ ایڈ آن کیا بھٹی صاحب نے بھی, ان کا بھی احترام ہے. اور یہ بڑی تکلیف دہ بات معاشرے کے لیے, اپوزیشن کے لیے, حکومت کے لیے اور صحافیوں کے لیے, کہ کیا یہ عمران خان کی وجہ سے غربت ہے 3 سالوں میں؟ کیا جب نواز شریف یہاں پہ تھے تو کیا اربوں خربوں کے قرضے نہیں لیے گئے؟ آج جو بل جلانے کی بات کرتے ہیں ارشاد بھٹی صاحب, آپ کو پتہ یہ معاہدے کس نے کیے؟ 2 بچے کسی کے آج قربان ہوئے, ہمیں سب کو تکلیف ہے, اور میں آپ کی تکلیف سے بالکل, مجھے بھی تکلیف ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے نا 2 بچے وہاں لندن میں بھی بیٹھے ہیں جو انہی بچوں کا حق کھا کے, انہی بچوں کا مال کھا کے, انہی بچوں کے حصے کے پیسے لوٹ مار کر کے اسی بجلی کے معاہدوں میں, اسی موٹر میں سے کمشنر لے کے پلے. جن سے پوچھا گیا کہ آپ کے یہ اربوں روپے کے یہ فلیٹ کہاں سے آئیں, تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, ان کو دینے کو قطری خط تھا. تو آج مہنگائی, غربت, بے روزگاری کی تکلیف ہے, لیکن تکلیف کون کرے گا؟ نون لیگ جو چوروں سے بھری ہے, وہ نون لیگ جس سے اس ملک کو لوٹا ہے, وہ نون لیگ جس کا حمزہ شہباز کہتا ہے بچوں کرپشن ہوتی رہتی ہے, کوئی بات نہیں ہمیں ووٹ دیں. اس نون لیگ کا جن کا بیانیہ ہے کہ نواز شریف کھاتا رہے تو کیا ہوا, کوئی بات نہیں, لگاتا بھی تو رہے. اس نون لیگ کا جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے, اس نون لیگ کے جس کی مریم بھی سزا یافتہ ہے کرپشن پہ, اس نون لیگ کے جس کا شہباز بھی سزا یافتہ ہے کرپشن پہ, اس نون لیگ کا جس کا وزیر خزانہ اس ملک کو لوٹ مار کر کے اسحاق ڈار بھاگا ہوا ہے اور وہاں سے ٹویٹیں کرتا ہے, اس نون لیگ کا جس کا سربراہ نواز شریف اب جواب پر آ جائیں نا, عدالتوں سے اشتہاری. سنیں آئیں, میں کیا کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں بالکل غریب تنگ ہے, لیکن غریب کو 3 سال کی تنگی عمران خان پہ اور 40 سال کی چوری اس کی نواز شریف پہ ہے. یہ ملک ایک دفعہ نہیں لوٹا,
یہ غربت 3 سالوں سے نہیں آئی، اس ملک کو آہستہ آہستہ لوٹا گیا، غریب کیا گیا. میں تو 3 سال کا ذمہ دار ہوں. عظمہ یہ معاہدوں کی انہوں نے بات کی، میں صرف کہنا چاہ رہا تھا کہ گیس کے معاہدوں کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا تحریک انصاف نے. اس وقت جو گیس کے سودے، جو گیس کی ہمیں سپلائی میں کمی کا سامنا ہے، تو جو گیس ہمیں ملی بھی ہے وہ پرانے معاہدوں کی وجہ سے ملی ہے، اور اسی طرز کے 2 معاہدے جو تحریک انصاف نے کیے ہیں اسی سے ملی ہے. تو تنقید کر دینا ایک الگ بات ہے، گراؤنڈ ریئلٹیز شاید تھوڑی سی مختلف ہیں. صداقت بھائی، عظمہ آپ جواب دینا چاہتی ہیں، آپ دے لیں پھر میں ارشاد بھائی کے پاس جاؤں. دیکھیے پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے ان جیسے بے حصوں کے سامنے یہ بات کر دی. میں نہیں میرے دماغ سے جب سے میں نے تصویر دیکھی ہے میرے دماغ سے وہ نہیں نکل رہی تھی، تو مجھے یہاں بات کر دی میں نے. یہ جو لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں ٹھیک ہے، ان کو مرنے دیں، ان کا یہی طریقہ کار ہے. اب یہ جھوٹ اور منافقت کی ان کی انتہا دیکھیے. کب تک یہ جھوٹ بولیں گے، کب تک یہ بکواس سنیں گے ہم؟ بجلی کے منصوبوں کے اوپر آپ نے آئی پی پیز کا کمیشن بنایا، لائے رپورٹ آپ باہر. آپ نے کہا تھا کہ اس پہ کرپشن ہوگی، الزام لگایا آپ نے آج تک کوئی کہ وہاں کیا کرپشن ہوئی ہے؟ دوسری بات یہ بتائیے مہنگائی کے اوپر کب تک روئیں گے آپ، چھپیں گے آپ نواز شریف اور زرداری کے پیچھے؟ آپ کے ملک آپ کے دور حکومت کے اندر آپ کے مافیاز آٹا کھا گئے. آپ کے دور حکومت کے اندر آپ کے مافیاز آپ کے ارد گرد آپ کے وزراء بیٹھ کر چینی کھا گئے. آپ مجھے بتا رہے ہیں آپ کے دور حکومت میں 600% آپ نے ادویات مہنگی کر دی. مجھے بتا رہے ہیں آپ یہ الزام لگاتے نا، موٹر ویز کی بار بار بات کرتے ہیں. آج تک بتائیے موٹر ویز کے اوپر کوئی ایک الزام، کوئی ایک ریفرنس موجود ہے کسی لیڈر کے اوپر؟ الزام لگاؤ تو صحیح. مطلب ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دینی ہے یہاں بیٹھ کے. چوروں ڈاکوؤں کی حکومت میں ہم جو ہے وہ 2 کروڑ لوگوں کو خطا غربت سے اوپر لے کے آئے تھے. یہ حاجی صادق اور امین جو ہے نا، انہوں نے لاکھوں لوگ، 84 لاکھ لوگ، یہ پچھلے سال کی رپورٹ ہے، وہ بے روزگار کیے. اور اس وقت فاروق جو ان کے سلیم صاحب ہیں جو ان کے ایڈوائزر تھے، ان کے مطابق 7.5 کروڑ لوگوں کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے اس نئے پاکستان کے اندر. آگے ہیں وہی باتیں. 2 اور بھی بیٹھے ہیں لندن میں جن کا نام ہے قاسم اور سلمان، اور وہ جو والی ریاست مدینہ کے بچے ہیں وہ پل رہے ہیں وہاں پہ. ان کی ہیرڈ سے شاپنگ ہوتی ہے، وہ بڑے بڑے محلوں میں پل رہے ہیں. ہمیں آپ کیا بتائیں گے، ہمیں آپ کیا پوچھیں گے؟ ایک بیٹھ کے وہی بات، وہی ریٹرک. یہ مجھے بتائیں نا، یہ جو مہنگائی آپ نے سبزیوں کی ہے، سبزیاں ہمارے دور حکومت میں نہیں اگتی تھی؟ کیوں سبزی کوئی 100 روپے سے کم نہیں ملتی؟ آپ نے ایل این جی کے اوپر آپ اپنی بدنیتی کی وجہ سے آپ بجلی اس لیے بڑھ رہی ہے کیونکہ فرنس آئل سے ندیم بابر صاحب نے اربوں روپیہ کمایا. السلام علیکم، یہ جا وہ جا. کہاں ہے ندیم بابر؟ لو اس کو گریبان پکڑ کے باہر. اور آپ نہیں چاہتے، نہ چاہتے ہوتے تو نیب آرڈیننس میں یہ تبدیلیاں نہ کرتے، نیب آرڈیننس راتوں رات نہ لے کے آتے. اب آپ کے بھگتنے کی باری ہے. اب آپ نے کیا نہیں بھگتنا. بزدار صاحب کو رو رہے تھے بھٹی صاحب، انہوں نے 36 نئی گاڑیاں خریدنی ہیں. یہاں لوگوں کے پاس جو ہے وہ روٹی کھانے کو پیسے نہیں ہے، وہ 36 گاڑیاں خریدنے لگے ہیں. اور یہ دوسری دفعہ 3 سال میں دوسری دفعہ پنجاب کیبنٹ کے لیے جو ہے وہ گاڑیاں خریدی جا رہی ہیں. اس کے بعد ماڈل ٹاؤن کی بار بار بات کرتے ہیں. ماڈل ٹاؤن میں میں آج ان ماؤں کے لیے بھی رنجیدہ ہوں. میں نے یوں ہاتھ جوڑ کے معافیاں مانگی تھی جب یہ واقعہ ہوا تھا کہ یہ ہمارے خلاف سازش ہوئی ہے. یہ کیا ہوا ہے مجھے نہیں معلوم. اس کا کیس آج بھی چل رہا ہے. ثانیہ ساہیوال کی طرح انڈر دا کارپٹ فارغ نہیں کر دیا گیا، کروڑوں روپے دے کے لوگوں کے منہ بند نہیں کر دیے گئے. اس کا ٹرائل کرائیں. اگر وہاں پر اینٹی ٹیررزم کورٹ نے عظمہ مجھے ایک بریک لینے دیں، آپ ایک بریک لینے دیں. یہ ثانیہ ساہیوال ہو یا یہ ماڈل ٹاؤن واقعہ ہو، یہ بھی تو بڑا افسوس کی بات ہے کہ کیسز چلتے رہتے ہیں اور نتیجہ آتا نہیں ہے، سال گزر جاتے ہیں اس پر. تو یہ صورتحال ہے. ایک بریک لینے دیں، بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ارشاد بھٹی صاحب، صداقت صاحب نے جو بات کی آپ اس کا جواب دینا چاہتے تھے وہ بھی دیجیے گا. اور یہ سوسائڈ کا جو معاملہ ہے پورا ڈیٹا میرے سامنے موجود ہے، ٹائم نہیں ہے کہ میں اسے بیان کروں. بس اتنا بتا دیتا ہوں کہ کوئی دور ایسا نہیں ہے جس میں غربت اور پریشانی کی وجہ سے پاکستان میں خودکشیاں نہ ہوتی رہی ہوں. جی بھٹی صاحب. اس کی وجہ، سب سے بڑی وجہ وہی ہے کہ جو کوئی دور ایسا نہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ہمارے اور ہمارے حکمرانوں کا نلکا ایک نہیں ہے جہاں ہم پانی پیتے ہیں، ہسپتال ایک نہیں ہے جہاں ہم علاج کرواتے ہیں، اسکول ایک نہیں ہے جہاں ہمارے اور ان کے بچے اکٹھے پڑھتے ہوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹر ہسپتال ایک نہیں ہے، ہمارے اور ان کے مسائل ایک نہیں ہیں. میں 300 کنال کا بنی گالا ہو یا 2500 کنال کا جاتی عمرہ ہو یا کلفٹن ہاؤس ہو، بلاول ہاؤس ہو،
یہ ہمارے نہیں ہیں, ہم جیسے نہیں ہیں. دوسری بات, صداقت علی عظمہ صاحبہ نے وہ ماڈل ٹاؤن کی بات کی. ماڈل ٹاؤن میں دکھ کی بات یہ ہے کہ ثانیہ سہیوال ہو جائے, ساری مسلم لیگ وہاں ہوتی ہے. ماڈل ٹاؤن میں کوئی بھی ہاؤس آف شریف کا بندہ کتنی مرتبہ گئے ہیں اور کتنی مرتبہ ان کو دلاسہ دیے ہیں, یہ مجھے تو نہیں پتا. ہمیں نہیں اجازت دے رہے تھے, وہ جانے کے لیے تیار تھے. یہ ملک ہے, ایسا ملک ہے کہ جہاں اللہ کا شکر ہے ہم جیسے لوگ جہاں ملے ہوئے ہیں, جہاں یہ سارے حکمرانیاں کر کے چلے جاتے ہیں, باہر ہوتے منہ چھپاتے غائب ہو جاتے. اچھا, یہ 36 وزراء کی 35 گاڑیاں, اس میں 5 معاونین ہیں, 5 اسپیشل اسسٹنٹ کی بھی گاڑیاں ہیں. بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ گاڑیاں نہیں لی جا سکتی. پیراما لیکس آیا, عمران خان صاحب نے کہا سب مستعفی ہو جائیں. پنڈورا لیکس آیا, اپنے وزراء کو خود بچا لیا. جی آئی ٹی بنائے نا, ویسی جی ایس سی بنی تھی واجد ضیاء کی سربراہی میں ان کے لیے بھی, اور ان کو کہیں کہ جب تک آپ کلیئر نہیں ہوتے وہ آپ اپنے عہدے چھوڑ دیں. اور دوسرا توشہ خانہ یہ پڑا ہوا ہے. نواز شریف صاحب کے دور کے خط کا حوالہ دے دیا, یعنی یہ بدلاؤ آیا ہے. اچھا آگے دیکھیں, میں آج عمران خان صاحب کا ایک کلپ سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ جب مہنگائی اور ٹیکس زیادہ ہو جائیں تو باہر نکلنا چاہیے, عوام کو کہہ رہے تھے, کیونکہ یہ جہاد ہوتا ہے. تو کیا عمران خان صاحب اب ہم جہاد کر لیں, آئیں ہمیں لیڈ کریں اور ہم جہاد کریں. دوسری بات یہ ہے کہ میں جہاں وہ بات کر رہا تھا کہ میرے پاس دنیا کی بہترین ٹیم ہے, میں ٹیم سلیکشن میں ماہر ہوں, میں ساری دنیا میری ٹیم کی تعریف کرے دی. شوکت عزیز ترین یہ نیب کے ملزم جو ہیں, اور پنڈورا لیکس میں بھی ان کا نام ہے, یہ صاحب جو ٹارزن آئے تھے, یہ فرمایا ایک ہفتہ پہلے فرمایا اس حکومت نے معیشت کا بھٹا بٹھا دیا. اب آئے تو 2-4 مہینوں میں اس بھٹے کو لٹا دیا ہے. اور پھر دوسری بات, مان لیا کہ بین الاقوامی سطح پر مہنگائی, میں وہ کنکلوڈ کر رہا ہوں, مان لیا بین الاقوامی سطح پر مہنگائی بہت ہے, مان لیا خطے میں ہم ابھی بھی سستے, میں مان لیتا ہوں, چلو مان لیتا ہوں, فرض کر لیتا ہوں, مان لیا پچھلی حکومتوں کے فیصلوں کے سائیڈ ایفیکٹس ابھی تک آپ 3.25 سال کے بعد بھی ہیں, مگر یہ بھی تو مانے کہ آپ کی معاشی تیاری صفر تھی, آپ کی معاشی ٹیم نالائق تھی, آپ کے معاشی فیصلے غلط تھے, آپ کا IMF سے معاہدہ عوام خون نچوڑ معاہدہ تھا, آپ نے گندم فیصلے کیے سرکسی فیصلے, آپ نے چینی فیصلے کیے سرکسی فیصلے, آپ نے LNG فیصلے کیے سرکسی فیصلے, آپ نے ادویات قیمتی سرکسی فیصلے, وزیر مشیر رکھنا نکالنا سرکسی فیصلے. اور تو اب تو خدا کی قسم میں اٹھا کے آپ کو کہہ رہا ہوں, آخری بات, کہ یوٹیلیٹی سٹور سے سستے بازاروں سے چیزیں خریدنا مشکل ہو گیا ہے. اور خدا کے لیے لڑے مت آپس میں, یا اپوزیشن اور حکومت ملیں, کچھ اس کا حل نکالیں, کچھ نہ کچھ کریں. اللہ نے آپ کو سارے دیے. اور صداقت صاحب میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں اللہ کے فضل سے بلیسڈ آدمی ہوں. وقت ختم ہو گیا. بھٹی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. صداقت علی عباسی صاحب, عظمہ بخاری صاحبہ, ارشاد بھٹی صاحب, گفتگو آپ نے سنی. جو آخر میں ارشاد بھٹی صاحب نے کہا کہ مل بیٹھیں, یہ تو ہم گزشتہ 3.5 سال سے کہہ رہے ہیں کہ مل بیٹھیں, لیکن مل بیٹھنے کے لیے تو تیار ہیں ہی نہیں. تو اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے. خدا کرے کہ جو کچھ بھی ہو ملک و قوم کے لیے بہتر ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. دنیا خبر کی دنیا